अस्सलाम वालेकुम जी, खुश आमदीद कहते हैं आप सबको। दोपहर बखैर। मैं उम्मीद करते हैं आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूं आपके साथ हलीमा जुल्फ़िकार। आज जिस चीज़ के हवाले से हम बात करने लगे हैं, हमारा टॉपिक तो इंसानियत का है, लेकिन उससे पहले जो भी पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के इस वक्त मामलात चल रहे हैं, आप सबको पता है कि हम जंग की सूरत हाल में हैं। दुआ करें इस बाबरकत महीने की जो फ़जीलतें हैं, उसमें सबसे बड़ी जो एक फ़जीलत है वो ये है कि आपको कहीं ना कहीं ये यकीन होता है कि आपकी दुआ कबूल होगी। तो हम सबको जो है वो मिलकर दुआ करनी चाहिए कि अल्लाह ताला इस जंग की कैफियत से हमें बाहर निकाल दे, अमन व अमान हो जाए, तमाम तर जो हमारे दरमियान कॉन्फ्लिक्ट्स हैं वो ख़त्म हो जाएँ, वो हल हो जाए, वरना फिर मामला जो है वो बहुत दूर तक चले जाते हैं। हम इंसानियत के हवाले से बात करें तो इंसानियत का तकाज़ा भी यही है कि हम लोग जो है वो एक दूसरे का ख्याल रखें, हमसाया होने के जितने भी हकूक़ है वो अदा करें। और हम सब ये जानते हैं कि जब भी अफ़गानिस्तान के साथ हमारे मामलात ख़राब हुए हैं तो उन्होंने इंसानियत की हर हद को जो है वो पार किया है। तो अल्लाह ताला से दुआ ही की जा सकती है कि अमन व अमान की सूरत हाल जो है वो बरकरार रखें। इंसानियत के हवाले से जब भी हम बात करते हैं तो बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो दिमाग में आ जाती हैं, लेकिन एक चीज़ जो कल का जैसे हमारा टॉपिक भी था तकब्बुर, उससे रिलेट करते हुए इस टॉपिक की तरफ हम आएंगे कि हम लोगों को उन चीज़ों पे जज करना शुरू कर देते हैं जो शायद हमारा इख्तियार नहीं है। वो अल्लाह ताला का इख्तियार है कि हम उसने किसी को किस चीज़ के ऊपर जज करना है। हम लोगों को उनके मज़हब पे, उनकी इबादत पे, उनका रोज़ा रखने पे, उनका नमाज़ पढ़ने में, तवील नमाज़ पढ़ी, बहुत जल्दी नमाज़ पढ़ ली, नमाज़ पढ़ के दुआ किए बगैर ही उठ गया, इन चीज़ों पे हम लोग बहुत ज़्यादा जज करते हैं। बल्कि इससे भी एक चीज़ आगे निकल जाए तो हम लोगों को उनके लिबास पे बहुत ज़्यादा जज करते हैं। हालांकि मैंने एक दफ़ा किसी से सवाल पूछा, मेरे आप कह सकते हैं कि मेरे मेंटोर थे, मेरे सबसे छोटे वाले जो मामू हैं वो, उनको हम अपना मेंटोर समझते थे और जब तक वो दुनिया में थे, और हम उनसे इस तरह की बहुत सारी सवालात पूछ लेते थे। तो एक दफ़ा हमने उनसे पूछा कि भाई जो लिबास है वो कौन सा होना चाहिए, तो उन्होंने बड़ी अच्छी एक मिसाल दे के ये बात समझाई कि देखिए अल्लाह ताला के लिए कोई मुश्किल नहीं था कि वो कुरान पाक जहाँ 30 सिपारे हैं और उसके अंदर बेशुमार आयात हैं, सब कुछ है, हर चीज़ डिटेल में हमें बताई गई है, ईच एंड एवरीथिंग। तो अल्लाह ताला के लिए कोई मुश्किल नहीं था कि वो एक लाइन में बता देता कि ये लिबास होना चाहिए, इसके अलावा कोई भी लिबास एक्सेप्टेबल नहीं है। लेकिन ऐसा नहीं किया गया, क्योंकि हर दुनिया में हर जगह का कल्चर अलग है, उनकी तहज़ीब अलग है, बहुत सारी चीज़ें जहाँ मुख्तलिफ हो जाती हैं वहाँ पे लिबास में मुख्तलिफ हो जाते हैं। बल्कि अगर मैं आप लोगों को ये बताऊँ तो शायद आप लोगों को ताज्जुब हो कि जो इजिप्शियंस हैं और जो भी ये यूएई की पट्टी है, वो जब हम लोग उम्रा या हज करने के लिए जाते हैं तो वहाँ पे एक ऐसी जगह होती है जहाँ पे हम लोग कलेक्टिवली सारे इबादत कर रहे होते हैं और वो लोग हमें हमारे लिबास में देख रहे होते हैं। वो पसंद नहीं करते शलवार कमीज़ को, क्योंकि वो ये कहते हैं कि कमीज़ के चाक बंद होने चाहिए, मतलब लंबी कमीज़ हो, घुटनों तक ही हो, बेशक बहुत ज़्यादा लंबी भी ना हो, घुटनों तक हो, लेकिन चाक खुले हुए नहीं होने चाहिए। इसलिए शलवार कमीज़ जिसे हम पाकिस्तान में बहुत अच्छा, बहुत उम्दा, बहुत आला लिबास समझते हैं, उस लिबास को वहाँ पे पसंद नहीं किया जाता और कहा जाता है कि ये लिबास अप्रोप्रिएट नहीं है नमाज अदा करने के लिए। वहाँ पे बहुत सारी ख़वातीन जो है वो आपको ये कहते हुए मिलेंगी कि आपको ऐसे कपड़े पहनने चाहिए जो हो सकता है कि पंखा चलने से या हवा चलने से पीछे से शर्ट कभी उड़ जाती है, तो वो उस चीज़ को पसंद नहीं करते। तो इसलिए इंसानियत के तहत हमें लोगों को जो जज करना चाहिए वो उनके इखलाक पे, उनके किरदार पे और इंसानियत पे करना चाहिए कि उनका इखलाक और किरदार किस किस्म का है। मैंने कहीं नहीं पढ़ा, बहुत सारी चीज़ें पढ़ी, एक छोटी सी तालिबे इल्म हूँ मैं, दीन की और उसके बारे में चीज़ें जो हैं वो इल्म हासिल करने की कोशिश करती रहती हूँ। मैंने जहाँ भी हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में ज़िक्र सुना, हमेशा ये सुना कि उनका किरदार बहुत आला था, उनका इखलाक बहुत आला था, उनके लोगों के साथ मामलात बहुत आला थे, यानी कि इंसानियत के म्यार पे हमेशा उनके बात की गई है। मैंने कहीं कोई छोटी से छोटी भी हदीस ये नहीं सुनी या कोई वाक़या नहीं सुना कि हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत अच्छी नमाज़ पढ़ते थे, बहुत तवील नमाज़ पढ़ते थे, बहुत तवील दुआ करते थे। तो हमेशा जब आप किसी को देखें तो उसको इंसानियत के म्यार पे नापें, ना कि इबादत के म्यार पे, क्योंकि वो काम सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह मियाँ का है, अल्लाह ताला का है। एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस हाजिर होंगे। हमारे साथ हमारी गेस्ट मौजूद होंगी जो कि बहुत ही ज़्यादा अच्छी चीज़ें हमें बताने वाली हैं। आप लोगों ने कहीं नहीं जाना, सब बखैर में हमारे साथ हैं। दोपहर बखैर।
ویلکم بیک ٹو دی شو. ہم لوگ بات کر رہے ہیں انسانیت کے حوالے سے، اور میری جتنی انڈرسٹینڈنگ ہے، میرا جتنا تھوڑا سا علم ہے اس کے مطابق میں آپ لوگوں کو بتا رہی ہوں کہ میں نے کبھی نہیں یہ سنا کہ کسی نے یہ بات کی ہو کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ بڑا اچھا روزہ رکھتے تھے یا وہ کتنے روزے رکھا کرتے تھے، کیونکہ ہم سب کو یہ پتہ ہے کہ وہ جو ہے بہت کنٹینیوسلی پورے سال روزے رکھتے تھے. ہم نے کبھی اس طرح کی کوئی بات نہیں سنی. ہم نے کبھی نہیں سنا کہ وہ کتنی طویل نمازیں پڑھا کرتے تھے، وہ کتنے طویل سجدے کیا کرتے تھے. جب بھی بات ہوئی ہے ان کے ایمان کی جو بات ہوئی ہے وہ ان کے اخلاق سے ہم نے جو ہے جانا ہے کہ وہ کتنے زیادہ بلند اخلاق کے مالک تھے. ہمیشہ ہماری بات اسی حوالے سے ہوئی ہے. تو جب بھی آپ کسی انسان کو دیکھیں تو آپ اس کے اخلاق، اس کی تعلیمات، اس کی تمیز، اس کا آپ سے بات کرنے کا انداز، ان تمام تر چیزوں کو دیکھیں. جب قریش ایمان نہیں لے کر آئے تھے، جب مکہ والے ایمان نہیں لے کر آئے تھے، تب بھی وہ اس بات کا ذکر کیا کرتے تھے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو ہے وہ صادق اور امین ہیں، کیونکہ ان کی جو شخصیت تھی وہ اس طرح کی تھی کہ لوگوں مجبور ہو جاتے تھے ان کے بارے میں یہ بولنے کے لیے کہ وہ سچے ہیں، وہ ایماندار ہیں، وہ لوگوں کے ساتھ کبھی کچھ غلط نہیں کرتے. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس مسئلے لے کے آیا کرتے تھے، ان سے فیصلے کرایا کرتے تھے. نماز اور روزہ، زکوٰۃ، حج، یہ تمام تر چیزیں تو بہت بعد میں ہمارے مذہب میں آئیں، بہت بعد میں ہم پہ فرض کی گئی، بہت بعد میں ہمیں اس کا طریقہ سکھایا گیا کہ کیسے پڑھنی ہے، کس طرح ادا کرنی ہے. اس سے پہلے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی جو تمام تر زندگی تھی وہ ان کے اخلاق کے اوپر مبنی تھی. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلام کی طرف جب لوگوں کو لے کر آئے تو اپنے اخلاق کی وجہ سے لے کر آئے. تو آپ جب بھی کسی کے بارے میں بات کریں ان چیزوں کو چھوڑ دیں کہ وہ اس نے روزہ رکھا ہے یا نہیں. میں کل ہی بلکہ اتفاق ہوا ایسا کہ میں گزر رہی تھی، یہیں قریب سے اپنے گھر جانے کے لیے میں نکلی تو میرے ساتھ والی گاڑی میں ایک شخص موجود تھا جو کہ جوس پی رہا تھا گاڑی چلاتے ہوئے. تو مجھے بڑی الجھن ہوتی ہے ان لوگوں کو دیکھ کر جو صحیح طرح گاڑی نہیں چلا رہے ہوتے، مطلب وہ کسی اور کام میں مصروف ہوتے ہیں. تو میں نے ذرا مڑ کے ان کو دیکھا کہ وہ کیوں جو ہے موجود نہیں ہے وہاں پہ، تو صحیح طرح گاڑی نہیں چلا رہے. تو میں نے دیکھا کہ وہ جوس پی رہے ہیں. تو مجھے بڑا غصہ آیا، لیکن مجھے غصہ اس بات پہ آیا کہ وہ گاڑی صحیح طرح نہیں چلا رہے، اس بات پر نہیں. یہ اللہ کا اور ان کا معاملہ ہے کہ انہوں نے کیوں جو ہے وہ روزہ نہیں رکھا. اور ان تمام تر چیزوں کو جانے دیں اور انسانیت کے حوالے سے کام کریں. آج جن شخصیت کو ہم نے یہاں پر دعوت دی ہے ان سے بھی ہم اسی حوالے سے بات کریں گے اور مزید اس کو آگے لے کر چلیں گے. ایران سے وہ اپنی تعلیمات جو ہیں وہ مکمل کر کے یہاں پر آئی ہیں، اور نہ صرف پاکستان میں بلکہ بیرون ممالک میں بھی جو نوجوان نسل ہے، ینگسٹرز ہیں، جو اسٹوڈنٹس ہیں، ان کو اسلام کی تعلیمات کے حوالے سے بتا رہی ہیں. ڈفرینٹ چینلز پہ وہ ہوسٹنگ کے فرائض بھی سر انجام دے چکی ہیں. ہمارے ساتھ موجود ہیں جی خانم رضا بطول صاحبہ. السلام علیکم. آ جائیں آپ پلیز. السلام علیکم جی، کیسی ہیں آپ؟ خیریت سے ہیں؟ الحمدللہ. پلیز آئیں. نہیں آپ بالکل آن ٹائم ہے. پلیز آپ نے وہاں سے بیٹھنا ہے. کیسا گزرا ہے آپ کا رمضان؟ بہت اچھا، اور اتنی بابرکت ساتھ ہیں. بالکل ٹھیک ہے، لیکن بہت جلدی گزر رہا ہے. بہت جلدی گزر رہا ہے. ہم میک اپ روم میں بھی یہی بات کر رہے تھے. ہم ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد جب واپس آئیں گے اپنے ٹاپک کے حوالے سے بات کریں گے. کہیں مت جائے گا، ہمارے ساتھ رہیں. ویلکم بیک ٹو دی شو. رضا خانم ہمارے ساتھ موجود ہیں، اور رضا خانم آج ہم انسانیت کے حوالے سے بات کر رہے ہیں. سب سے بڑا مذہب تو انسانیت ہی ہوتا ہے، لیکن ہم لوگ جب کسی کو جج کرنا شروع کرتے ہیں تو ہم بہت چھوٹی چھوٹی چیزوں پہ لوگوں کو جج کر کے ان کو اچھا انسان یا برا انسان بنا دیتے ہیں. آپ کا اس بارے میں کیا خیال ہے؟ سب سے پہلے تو بہت شکریہ اور ٹی وی کا کہ انہوں نے اتنے اچھے لمحات میں اور بابرکت لمحات میں مجھے یہاں پر مدعو کیا. اور جہاں تک آپ کے ٹاپک کی بات ہے نا، تو یہ ٹاپک اتنا وسیع ہے کہ اس پہ جتنی بات کی جائے کم ہے. کیونکہ انسانیت ایک جذبے کا نام ہے، جس کو آپ کہہ لیں شعور کا نام ہے. اور انسانیت صرف اسی وجود میں آتی ہے جس میں خوف خدا ہوتا ہے، ہاں، جس میں انسان کی اور پروردگار عالم کا رابطہ مضبوط ہوتا ہے. جب ہم بات کرتے ہیں نا کہ انسانیت، تو انسانیت صرف انسان سے نہیں جڑا نا،
लोग अक्सर ये ह्यूमैनिटी के बिल्कुल तौर पे वो बिल्कुल ले आता बिल्कुल है, बिल्कुल ठीक ये है, कायनात की हर शय से जुड़ा है। बिल्कुल ठीक कह रही हैं। मतलब आपने अगर किसी जानवर को अजियत दी तो लोग कहते हैं तुम में इंसानियत नहीं है। आपने अगर किसी भी जानवर के साथ अच्छा इवन सलूक नहीं किया, पौधे को आपने अजियत दी है हाँ, तो उसमें भी आप हर कहीं जीरो में हाँ आपकी इंसानियत पे बात होती होती है। है। आप बद इखलाक हैं तो भाई इसमें तो इंसानियत ही नहीं है, बहुत सख्त दिल है, बद इखलाक है। तो ये आपकी जो इखलाकियात हैं, जो आपकी क्वालिटीज़ हैं, अगर वो नीचे की तरफ जाने लगें तो आप इंसानियत के दर्जे से नीचे गिरना शुरू हो जाते हैं। हाँ, बिल्कुल ठीक है। अब आपने बात की कि इंसानियत की तारीफ़ हम कैसे कर सकते हैं। इंसानियत को हम कुरान की अगर निगाह में देखें तो कुरान कहता है कि वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून, मैंने जिन्नो इंस को सिर्फ, परवरदिगार आलम कहता है मैं खल्क ही ना करता लेकिन मैंने उसको इबादत के लिए खल्क किया। बिल्कुल। अक्सर मैं और आप और नाजरीन इबादत का मतलब ये लेते हैं कि नमाज रोज़ा, बिल्कुल उन्हीं चीज़ों को हम इबादत कंसीडर करते हैं। वाजिबात अगर हमारे ठीक हैं और अगर हम वाजिबात पे पूरा उतर रहे हैं, नमाजी हैं, एक बड़ा सा मेहराब हमारे माथे पे है, तो हम तो बस जी अल्लाह ने जो हमारी खिलकत का एक मकसद है वो पूरा कर दिया। लेकिन औलमा बड़ी खूबसूरत तफसीरी एक जुमला कहते हैं, वो कहते हैं कि जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कहा है ना वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून, याबुदून की जगह पे यारिफून लफ्ज़ समझने के लिए इस्तेमाल करें। क्या मैंने जिन्नो इंस को अपनी मारिफत के लिए पैदा किया है। मारिफत मतलब जानना, पहचानना, कि मुझे जाने, मुझे पहचाने, उसके लिए अल्लाह खुद कहता है ना कि मैं तो एक छुपा हुआ ख़जाना था, मैंने चाहा कि मैं पहचाना जाऊँ तो मैंने इतने 1,24,000 अम्बिया बनाए, वली खुदा बनाए ताकि मेरी ज़ात की पहचान हो। अब मैं यहाँ पर सवाल करती हूँ कि हमारे और आपके नज़दीक इबादत क्या है? नमाज और रोज़ा। बिल्कुल बिल्कुल। माह रमज़ान इसको भी थोड़ा आगे बढ़ा लेंगे तो उम्रा, हज, ज़कात, इसको हम कंसिडर कर लेंगे। आप इसी तरफ लेकर जाएं उसको। लेकिन अल्लाह कुछ और कहता है, अल्लाह कहता है मैं हकूकुल्लाह माफ़ कर दूंगा, हकूकुल इबाद माफ़ नहीं करूँगा। तो फिर अल्लाह से पूछना चाहिए ना कि या रब्बे ज़ुल जलाल, तूने तो कहा कि तेरा मकसद सिर्फ इबादत है, तो इबादत मकसद है तो मैं हकूकुल इबाद कैसे अंजाम दूँ, क्या ज़रूरत है? लेकिन जब हम हकूकुल्लाह अंजाम देते हैं ना, उस नमाज का कोई फ़ायदा नहीं जिसके बाद आप हराम खा रहे हो, उस नमाज का कोई फ़ायदा नहीं जिसके बाद आप बद इखलाक हैं, उस सजदे का कोई फ़ायदा नहीं जिसके बाद आप रब की जगह किसी और को उस जगह पे शरीक ठहरा रहे हैं। ठीक है, तो आ गई ना दुनिया, आपने नमाज़ पढ़ी, आप मुसल्ला इबादत से उठे, इंसानियत की जानिब पलटे। अब आपकी वो जो रोज़मर्रा के मामलात हैं आप उसमें कैसे हैं? अच्छा, अल्लाह को इससे सरोकार है। रिता खाना मुझे बताएं कि बहुत सारे लोग अपने इखलाक का मुजाहरा सिर्फ उन जगहों पे करते हैं जहाँ पर वो सबऑर्डिनेट की हैसियत में होते हैं। ठीक है, जैसे कोई इंसान जो है कहीं पे एम्प्लॉय है तो वो अपने बॉस के साथ बहुत ही ज़्यादा इखलाक का मुजाहरा करेगा, और बाज़ औक़ात ऐसा होता भी है कि कुछ लोगों की तारीफ़ जब की जा रही होती है, उनके बॉसेस उनकी तारीफ़ कर रहे होते हैं, तो आपको हैरत हो रही होती है कि घर पे इस किस्म का मामला नहीं है इनका, क्योंकि घर पे वो अपनी एक तरह से असल आप कह लें हैसियत में आ जाते हैं, या घर में जो उनके आगे सबऑर्डिनेट है या मोहल्ले में उनके जो उनको लगता है कि ये या तो हमारे बराबर हैं या हमसे नीचे हैं, उनके साथ उनकी बद अखलाकी का एक जो आलम होता है वो पहचान में नहीं आ रहा होता कि किस किस्म के लोग, इनको आप क्या कहेंगी? देखिए, जब हम बात करें ना आज इतने अच्छे टॉपिक पे इंसानियत पर, तो हमारे अंदर मैंने कहा ना खौफ खुदा जिस वजूद में है वो इंसानियत के दर्जे पे फायज़ है, जब उसको अल्लाह का डर है। ठीक है, अब आपने कहा कि कुछ चीज़ें ऐसी हमें हमारे इर्द गिर्द नज़र आती हैं सोसाइटी में कि जिसको जब हम देखते हैं तो हम हसद की निगाह से, या अल्लाह उसके पास ये चीज़ है मेरे पास क्यों नहीं है, हाँ, या अल्लाह ये नेमत तूने उसको दी है मेरे पास क्यों नहीं है। तो हमें उस दर्जे पे सोचना चाहिए कि वो जो हसद की निगाह है क्या वो अल्लाह की बारगाह में कबूल है भी सही है नहीं। हाँ, सोसाइटी में जब हम इन चीज़ों को देखते हैं, या जब हम किसी के लिए बुरा सोच रहे होते हैं, या अल्लाह तो उससे वो चीज़ ले ले, क्यों है उसके पास अगर मेरे पास नहीं है। ये मेरी और आपकी नज़र में इंसाफ है, लेकिन अल्लाह की निगाह में इंसाफ कुछ और है। कारून का ख़जाना कुरान में देखें क्या था, कारून के ख़जाने पे सबकी निगाह थी, लेकिन जो चीज़ें हज़रत मूसा के पास थी ना, असाए मूसा, यदे बेज़ा, जो मौजज़ात जो नबी खुदा बन के वो ज़मीन पर उतरे हैं, जो उनकी हिदायत के लिए एक वजूद है, उस पर किसी की निगाह नहीं है। मैं और आप भी ऐसे हैं। अल्लाह ने जो मुझे और आपको नेमतें दी हैं ना, हमारी उस पर निगाह नहीं है, हमारी दूसरी जगह पे निगाह है। जब हम दूसरी जानिब देखते हैं तब हमारे अंदर हसद भी आता है, तब हमारे अंदर से इंसानियत भी ख़त्म होती है, तब हमारे अंदर बुराई भी जन्म लेती है, तब हमारे अंदर बहुत कुछ आता है, लालच भी आता है, झूठ पीक पे चला जाता है,
پھر ہم کسی بھی چیز کو پانے کے لیے اس درجے سے گر جاتے ہیں جس کو اللہ کیا کہہ رہا ہے کہ میں اپنے حقوق معاف کر رہا ہوں. بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ ہم لوگ جیسے رمضان کا مہینہ آئے تو رمضان کے مہینے میں ہم بہت ہی اپنا ہی ایک بہتر ورژن بن جاتے ہیں جو ہم باقی 11 مہینے نہیں ہوتے. ہم ایسا کیا کریں جس سے ہم اسی ورژن کو آگے کنٹینیو بھی رکھیں؟ یہ نہ ہو کہ عید کے پہلے دن ہی ہمارا جو رمضان کا ورژن تھا وہ کسی جگہ ہم نے بند کیا اور اس کو ہم نے کسی صندوق پہ رکھ دیا اور پھر ہم دوبارہ وہی انسان بن گئے جو ہم نے باقی 11 مہینے رہنا ہے. ابھی ہم اسپرچولی بڑے ہائی ہیں, ہم لوگوں کی مدد کرنا جانتے ہیں, جھوٹ کا تصور ہی دماغ میں آتا ہے تو سوچتے ہیں یار روزہ ہے, آج نہیں بولتے, چھوڑو اور رہنے دو. کوئی چیز کسی کی رکھی ہوئی اٹھانے کا دل کرتا ہے تو ہم سوچتے ہیں یار آج رہنے دو, آج روزہ ہے. تو یہ کنٹینیو کیسے کیا جا سکتا ہے, اس کے بارے میں ہم کیا کریں؟ دیکھیے جتنی آپ پریکٹس کرتے ہیں نا اتنا آپ کے وجود کے اندر وہ چیز سما جاتی ہے. فار ایگزامپل میں حجاب کرتی ہوں, ایگزامپل ہے, اگر میں حجاب بچپن سے کر رہی ہوں تو یہ کنٹینیوسلی میرے کردار میں آئے گا. لیکن اگر میں نے ایف اے کے بعد, میٹرک کے بعد یا یونیورسٹیز کے بعد, تو وہ چیز مجھے تنگ کرے گی. ہاں کچھ لوگ ہوتے ہیں نا کہ بھائی میں نے تو اپنی پوری لائف بے حجاب گزار دی, اب میں کیسے. اسی طرح رمضان المبارک بھی ہے. جو چیزیں ہم رمضان میں اپنی ذات کا حصہ بناتے ہیں نا وہ کافی نہیں ہوتی نا. آپ نے ابھی کہا کہ ہم اپنی زبان سے جھوٹ نہیں بولتے ہیں, چوری کی جانب تو بالکل نہیں بڑھتے ہیں. اچھا کچھ برا بولنے لگے, نہیں اچھا تھوڑی دیر احترام کر لو, روزہ افطار ہونے کے بعد دیکھیں گے. بالکل بالکل ٹھیک ہے. یہ چیزیں کیسے ہماری لائف میں آئیں, تو اس کے بارے میں رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک فرمان میں ناظرین کے لیے بیان کرنا چاہتی ہوں. وہ کہتے ہیں کہ رمضان المبارک سے جو پہلے 2 مہینے ہیں نا, رجب اور شعبان, یہ تمہارے کردار کی تکمیل کے 2 مہینے ہیں. ٹھیک ہے. رجب میں تم اپنی ذات کو ترتیب دو. ہاں کس طرح سے کہ مجھے کسی مہینے کے لیے خود کو تیار کرنا ہے. ٹھیک ہے. فار ایگزامپل آپ آج اس شو میں آئی ہیں, آپ نے خود کو تیار کیا, آپ نے اپنے ڈریس کا انتخاب کیا, آپ کہیں پر پارٹی ویئر میں ویئر سلیکٹ کرنا چاہ رہی ہیں, آپ اس کا ڈریس کا انتخاب, یہ سب کچھ کیا ہے؟ کہیں پہنچنے کی تیاریاں. بالکل ٹھیک ہے. میں اور آپ رمضان میں بنا تیاری کے کیوں داخل ہوتے ہیں, جس کی وجہ سے یہ چیزیں بعد میں ہماری لائف میں نہیں رہ پاتی. ٹھیک ہے, ہمارے لیے دسترخوان سجانا ضروری ہے. ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد جب واپس حاضر ہوں گے مزید اس حوالے سے بات کریں گے. بہت ہی زیادہ اہم گفتگو ہو رہی ہے, آپ لوگ کہیں مت جائیے گا, ہمارے ساتھ رہیں. ویلکم بیک ٹو دا شو. ہمارے پاس جو ہے رضا خانم موجود ہیں اور بہت ہی بہترین قسم کی ہماری گفتگو ہو رہی ہے, لیکن آپ سب کو پتہ ہے کہ وقت کم ہوتا ہے تو جلدی سے میں آپ کے پاس آؤں گی. ہم جب بھی انسانیت کی بات کرتے ہیں, بلکہ کسی بھی چیز کی بات کرتے ہیں, میں ہمیشہ, ہمایوں بھی, ہمارا یہ پلیٹ فارم ہمیشہ اس چیز کے اوپر زور دیتا ہے کہ یہ بنیاد گھر سے شروع ہوتی ہے. بچے جو ہیں وہ والدین کو یا گھر میں موجود نانا نانی, دادا دادی یا اور گھر والوں کو دیکھتے ہیں اور وہ وہاں سے سیکھتے ہیں کہ آپ نے کسی کے ساتھ کس طرح سے بیہیو کرنا ہے. اگر گھر میں نوکروں کے ساتھ یا کام والوں کے ساتھ بہت ہی زیادہ بے عزتی والا ماحول ہوگا تو وہ بچے بھی یہی سیکھیں گے کہ ہم نے بھی ان کے ساتھ یہی کرنا ہے. کس طرح سے بچوں کے اندر یہ اچھی عادتیں ڈالی جا سکتی ہیں کہ کوئی بھی اگر آپ کے گھر میں کام کرنے آ رہا ہے یا آپ کی مدد کے لیے وہاں موجود ہے تو آپ نے ان کے ساتھ بھی عزت سے ہی بات کرنی ہے, کیونکہ وہ بھی اپنے گھر سے عزت کی روٹی کمانے کے لیے نکلے ہیں اور آپ کے پیرنٹس بھی کہیں نہ کہیں تو جاتے ہی ہوں گے عزت کی روٹی کمانے کے لیے. اگر ان کے ساتھ وہاں پہ یہ معاملہ ہونا شروع ہو جائے تو ان کو بھی یقیناً برا لگے گا. اس بارے میں کیا کہیں گے؟ میجن بڑا اچھا سوال آپ کا, اور یہ ضرورت ہے آج کے معاشرے کی کہ ہم جب کبھی کسی بڑی پوسٹ پہ کام کر رہے ہوتے ہیں, گھر میں ہی آپ سمجھ لیں, سربراہ کی حیثیت سے, وائف کی حیثیت سے, بہن کی حیثیت سے, ہیڈ آف دا چیئر کی حیثیت سے, کسی بھی آپ فیملی کی حیثیت سے آپ کام کر رہے ہیں یا گھر میں آپ کا کوئی عہدہ ہے, بہت ضروری ہے کہ آپ کے نیچے جو لوگ آ رہے ہیں ان کو بھی اپنے جیسا سمجھیں. اور یہ جو اپنے جیسا سمجھنا ہے یہ بڑا مشکل کام ہے, بہت مشکل, بہت مشکل ہے. لیکن ہمیں اسلامی تعلیمات کیا دیتی ہیں؟ یہی دیتی ہیں کہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب مسجد نبوی کی بھری محفل میں بیٹھ کے خطاب کر رہے ہیں, بات کر رہے ہیں, تو ہر بندہ وہاں پہ یہ سمجھ رہا ہے کہ رسول اللہ میری جانب دیکھ رہے ہیں. بالکل, یہ اب کتنی بڑی بات ہے, میں ابھی ایک لہجے آپ کی جانب دیکھ سکتی ہوں نا, لیکن یہ
اخلاق اتنا خوبصورت ہے محمد لیکن ہو مصطفیٰ سکتا صلی ہے یہ اللہ ان کا علیہ معجزہ وسلم بھی کا. تو ہو. بہت سارے لوگ کہیں گے کہ وہ تو ایک, آپ ان کو یہ کنسیڈر کر سکتے ہیں, اگر میں کچھ غلط نہ کہوں, کہ وہ ایک سپر ہیومن تھے. ہم تو ایک ادنا سے انسان ہیں, ہم سے وہ چیزیں نہیں ہو سکتی. جناب ابو ذر غفاری, سلیمان فارسی, سلیمان محمدی, یہ تو اس دور کے اصحاب ہیں نا. بالکل بالکل. امام علی ابن ابی طالب علیہ السلام, یہ سب جتنے بھی اصحاب گزرے ہیں, امام کی لڑیاں گزری ہیں, یہ پھر کون ہیں؟ معصومین ہے نا یہ بھی. لیکن کسی نے اسلام دائرہ اسلام میں آ گیا تو اس نے آ کر بتایا کہ جناب ابو ذر کی اگر ماہ رمضان ہے تو اگر میں ذکر کرنا چاہوں, اگر آج ان کا ہو ہی گیا تو وہ کہتے ہیں کہ میرے ساتھ بہت ظلم ہوا. کس لحاظ سے؟ کیونکہ میں عاشق محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. ٹھیک ہے, جب میرے دل میں محبت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم آئی تو لوگوں نے مجھ پہ ظلم کرنا شروع کیا, یہاں تک کہ مجھ پہ قحط سالی آ گئی. میں 3 دن بھوکا پیاسا رہتا. تو ایک دن رسالت مآب ان سے ملے اور انہوں نے کہا کہ ابو ذر تم 3 دن سے بھوکے ہو, تم نے مجھے کیوں نہیں بتایا؟ تو انہوں نے کہا کہ یا رسول اللہ, میں چاہتا تھا کہ جس سے میں عشق کرتا ہوں, جس سے میں محبت کرتا ہوں, وہ خود میری داد رسی کرے, وہ خود میرے بارے میں پوچھے. اور آج مجھ پہ یہ رب کا احسان ہے کہ آپ مجھ سے پوچھ رہے ہیں. بے شک. اب 3 دن کی بھوک اور پیاس ہے. رسالت مآب کے ہاتھ میں کوئی پھل تھا, فروٹ تھا, انہوں نے جناب ابو ذر کو دیا. ابو ذر بڑے خوش ہو کے مڑے. اعتقاد کیا ہے, یقین کی بات ہے نا. جب مڑے تو رسول خدا نے کہا ابو ذر کل کی تمہیں فکر نہیں ہے, یہ تو آج میں نے تمہیں دے دیا, کل کیا کرو گے, بچوں کو کہاں سے کھلاؤ گے, کیا کرو گے؟ تو ابو ذر مسکرائے اور پیچھے مڑ کے ایک جواب دیا, جس نے مجھے آج دیا ہے وہ مجھے کل بھی دے گا نا. تو جب ہم بڑے عہدوں پہ آ جاتے ہیں, بڑے ایک حکم کرنے اور حکم چلانا شروع کر دیتے ہیں, ہم یہ بھول جاتے ہیں کہ وہ جو نیچے طبقے کے لوگ ہیں ان کا بھی رب ہی خدا ہے. بے شک. ہم ایک کالر لیتے ہیں. سحر ہے جی ہمارے ساتھ. السلام علیکم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. اللہ کا شکر. کیسا گزرا ہے رمضان؟ بہت بہت رمضان مبارک آپ کو, آپ کی پوری ٹیم کو, تمام عالم اسلام کو. اللہ تعالیٰ ہم سب کو رمضان کی برکتیں اور رحمتیں سمیٹنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین ثم آمین. رمضان تو گزر رہا ہے روزے رکھ کے ماشاءاللہ الحمدللہ. رمضان بہت جلدی سے گزر رہا ہے, اس لیے دعائیں زیادہ سے زیادہ مانگ لینی چاہیے. ہاں, سب کے لیے دعائیں, اللہ سب کی جائز مرادیں قبول فرمائے. میری بیٹی کے لیے خاص دعا کریں سب مل کے. اللہ تعالیٰ میری بیٹی کو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اس کو صحت و تندرستی والی زندگی عطا کرے. یقیناً ہم دعا کریں گے. آپ نے بھی ہم سب کو دعاؤں میں یاد رکھنا ہے اور کال کرتے رہنا ہے. آپ سب میری دعاؤں میں ہیں, آپ سب میری دعاؤں میں ہیں انشاءاللہ تعالیٰ. اور وہ کدھر ہیں ہمارے شہزادے, ہمارے گرائیں پائی نظر نہیں آ رہے. بس آج ان کی تھوڑی طبیعت جو ہے وہ ناساز تھی, اس کی وجہ سے وہ نہیں شو کا حصہ بن سکے. اللہ پاک اپنا کرم کر دے ان کے اوپر, اللہ ٹھیک کر دے ان کو. آمین آمین. اور آپ کا ٹائمنگ اتنی یہ شارٹ کیوں ہے؟ ہماری جو بس ٹائمنگز ہیں, آپ یقین کریں ہمیں بھی بہت شارٹ لگتی ہیں اور ہماری آپ لوگوں سے بات بھی نہیں ہو پاتی, لیکن پھر بھی لگتا ہے کہ رابطہ ایک ہو گیا ہے جب ہم یہاں آ گئے ہیں, چاہے تھوڑی دیر کے لیے آئیں. وہاں کے جھونکے کی طرح آتے ہیں اور بس چلے جاتے ہیں. تھوڑا بڑھا دینا 2-8 کا. اچھا چلے کرتے ہیں اس بارے میں کوئی بات کرتے ہیں. یہ جن تک آپ نے پیغام پہنچانا تھا انہوں نے سن لیا ہے. بہت شکریہ سار کال کرنے کے لیے, تھینک یو سو مچ. جی, تو آپ بتا رہی تھیں کہ جب آپ کے اوپر ذمہ داریاں آتی ہیں تو اسی طرح سے آپ نے ان کو آگے نبھانا بھی ہوتا ہے, اور وہ بھی ذمہ داری آپ کے اوپر ہوتی ہے. دیکھیں, جہاں تک ذمہ داریوں کی بات ہے نا, جب ہم پہ ذمہ داری آتی ہے تو ہم بہت زیادہ انگزائٹی کی طرف بھی چلے جاتے. دکھاتے نہیں ہیں کیونکہ ہمیں اپنا ایک اسٹرانگ فیس دکھانا ہے نا. ہم گھر کے ایک سربراہ کی حیثیت سے چل رہے ہیں, ہم ہیڈ آف فیملی, ہیڈ آف آفس, کچھ بھی جہاں پر بھی آپ کام کریں, لیکن آپ اندر سے تو ٹوٹے ہوئے ہیں نا. کوئی ایسا ہو جو آپ کے لیے ہمدردی, داد رسی, غم گساری کچھ کرے. اور میں کہتی ہوں وہ لوگ بڑے خوش قسمت تھے جن سے رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم پوچھنے کے لیے پہنچ جاتے تھے. لیکن ہم یہ کیوں سمجھتے ہیں کہ اس دور میں رسالت مآب تھے تو وہ اپنی مشکلات کو بتا سکتے ہیں. ہمارے دور میں یہ کنیکشن کمزور کیوں ہے؟ ہم نے دین کو اپنی لائف سے اتنا دور کیوں رکھا ہوا ہے؟ مجھے لگتا ہے کہ شاید ہمارے آگے جو پروجیکشن ہے وہ مشکل بنا کے اتنی کی جاتی ہے کہ پھر ہم اس سے دور بھاگنا شروع ہو جاتے ہیں. ہم نے دین کا چہرہ, علماء نے, ٹھیک ہے, علماء کی بات کروں, وہ کیوں دین کو اتنا سخت دکھاتے ہیں؟ حالانکہ دین آزادی کا نام ہے, دین فریڈم کا نام ہے, اور یہ ایسی فریڈم ہے جو ان لمیٹڈ ہے, مطلب لمیٹڈ ٹائم پیریڈ ایک ہے اس کا جس میں آپ اپنی آزادی کو محسوس کر سکتے ہیں, فیل کر سکتے ہیں. لیکن اس لمیٹیشن میں آنے کے لیے بھی تو کسی کی مدد چاہیے نا. آج آپ نے ایک بڑا پیارا سوال کیا کہ ہم کیسے اس کو کنٹینیوسلی اپنی لائف میں باقی 11 مہینوں میں بھی اپنی لائف میں رکھیں. کس طرح سے رکھیں؟ جب ہمارے اندر کوئی ایسا ہوگا جو ہماری توڑ پھوڑ کو جوڑے گا, جو ہمیں بتائے گا جب ہم نے ٹوٹنا ہے تو ہم نے دنیا والوں کی جانب رخ نہیں کرنا,
खुदा की जानिब रुख बिल्कुल करना ठीक है। कह रही हैं, हाँ? बिल्कुल सही कह रही हैं। जब हमारा अच्छा, हमारे वजूद- पास वक्त की बहुत कमी होती है और बहुत अच्छे गेस्ट होते हैं, दिल करता है कि उनसे घंटों बातें करते रहे इंसान। आप जैसे जब भी गेस्ट आते हैं लिटरली दिल करता है कि बस सवालों जवाब का सिलसिला शुक्रिया, जो है आप लोग वो का जारी प्यार है। रहे। और क्योंकि कहीं ना कहीं हम भी सीख रहे होते हैं, तो हमें होता है कि हम कुछ और सीख लें, कुछ और सीख लें। इंशाल्लाह 2 से 3 मरतबा आपने वक्त निकालना है हमारे लिए इंशाल्लाह, रमज़ान में, क्योंकि ये बहुत अच्छा टाइम है। तो हम कोशिश करेंगे कि 2 से 3 मरतबा कम से कम आपको इंशाल्लाह। बुलाएं। आधा घंटा सिर्फ हमारे पास डिस्कशन के लिए होता है और अच्छे से अच्छे टॉपिक के ऊपर आपसे डिस्कशन करें। थैंक यू सो Thank मच you फॉर so much. कमिंग। बहुत आज शुक्रिया। बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके, आपकी वालदा से मिलके बहुत अच्छा लगा और शुक्रिया। उनकी जो तरबियत है वो आपके अंदर छलक रही है और हम तक जज़ाकल्लाह। पहुंच रही है। आप लोगों से जी यहाँ पे इजाज़त लेते हैं। इंशाल्लाह आप लोगों से मुलाकात होगी कल। अपने घर में मौजूद अपने वालिदैन का, छोटे बच्चों का बहुत ज़्यादा ख्याल रखें। हमें रमज़ान की इन घड़ियों में दुआओं में याद रखिएगा। इंशाल्लाह हम भी आप लोगों को याद रखेंगे। अल्लाह हाफ़िज़।